بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد. محترم ناظرین کرام، ایک صاحب ہے شیخ صابر، ان کا سوال ہے حسان نام رکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں حسان جو لفظ ہے، حسان سواد کے ساتھ آتا ہے اور حسان کے معنی آتے ہیں اصیل گھوڑا، اسی طریقے سے ہرمز گھوڑا، اور ایک معنی حسان کے آتے ہیں حسین اور خوبصورت گھوڑا، یعنی گھوڑے کے معنی میں آتا ہے. حسان سواد کے ساتھ جو لفظ ہے یہ گھوڑا کے معنی میں آتا ہے، اس لیے اس معنی کے اعتبار سے یہ لڑکے کا نام حسان رکھنا مناسب نہیں ہے، چونکہ گھوڑا معنی ہو اور بچے کے نام کے تو یہ بالکل مناسب نہیں ہے. بچے کے لیے بچے کا نام اصل اچھا ہونا چاہیے، اچھے معنی والا ہونا چاہیے، بلکہ حسان کے بجائے آپ حسان نام رکھے سین کے ساتھ. حسان اس کے معنی آتے ہیں خوبصورت، اور یہ اللہ کے نبی کے بڑے صحابی کا نام گزرا ہے، تو حسان بڑا خوبصورت نام ہے، یہ آپ نام رکھ لیں. حسان نام چونکہ گھوڑے کے معنی آتے ہیں زیادہ مناسب نہیں ہے، حسان کے بجائے حسان رکھ لیں ہمارے لیے زیادہ بہتر ہے. فقط واللہ اعلم.